सलाम मसनून, आदाब। नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल किया जाता है। तनकीद के हवाले से हम लेक्चर सीरीज़ आपके सामने पेश कर रहे हैं। आज के इस लेक्चर में फ़ारसी तनकीद के हवाले से कुछ अहम बातें आपके सामने पेश करने वाले हैं। तनकीद पर मबनी ये लेसन आपको यूपीएससी, यूपीपीएससी, नेट, सेट, पेट और उन तमाम ही इम्तिहानात में कारगर साबित होने वाला है जिसमें उर्दू ज़बान व अदब को जगह दी गई है। मैं आपका दोस्त अताउर रहमान नूरी इस सीरीज़ को पेश करने जा रहा हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का 7वां लेक्चर, जो कि बेस्ड है फ़ारसी तनकीद के हवाले से। फ़ारसी तनकीद में शायरी की परख के उसूल अरबी तनकीद की रिवायत से अख़ज़ किए गए हैं। अरबी तनकीद के हवाले से हम इससे पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर ये बात वाज़ेह की जा रही है कि फ़ारसी तनकीद में शेर व शायरी को जांचने के जो उसूल और ज़ाब्ते हैं वो तमाम अरबी तनकीदी रिवायात से अख़ज़ किए गए हैं। फ़ारसी में शायरी की तनकीद शुरू ही से देखी जा सकती है। शुरू में फ़ारसी तनकीद में अरबी की तरह इल्म मानी और इल्म बयान वगैरह पर तवज्जो दी जाती थी। अब इल्म मानी क्या है और इल्म बयान क्या है, इस पर ऑलरेडी हम लेक्चर पेश कर चुके हैं, आप उसे मुलाहिज़ा कर सकते हैं। दरअसल फ़ारसी तनकीद अरबी तनकीद का ही तसलसल है, या ये भी कहा जा सकता है कि अरबी की तनकीदी रिवायत फ़ारसी के साँचों में ढल गई है। लेकिन फ़ारसी की अदबी तनकीद ने अरबी के तनकीदी तसव्वुरात से फ़ायदा उठाने के बावजूद अपनी अलग शनाख्त बनाई है। फ़ारसी तनकीद को एक ख़ुद मुख्तार तनकीदी रिवायत की हैसियत देने में जिन नक़ादों ने अहम रोल अदा किया उनमें निज़ामी अरूज़ी समरकंदी, शम्स केस राज़ी और अमीर उनसुरुल माली के काउस बिन इस्कंदर के नाम काबिल ज़िक्र है। फ़ारसी तनकीद के इर्तिका का जायज़ा लेते हुए जिस मुसन्निफ़ पर सबसे पहले नज़र ठहरती है वो एक ईरानी बादशाह अमीर उनसुरुल माली के काउस बिन इस्कंदर है। उसका ज़माना अब से तकरीबन 1000 साल पहले का है। उसने अपने बेटे गीलान शाह के लिए एक किताब काबूस नामा लिखी। यहाँ एक बाप अपने बेटे को तरह तरह की नसीहतें करता नज़र आता है और बातों के अलावा वो ये भी बताता है कि शायरी में किन बातों का ख्याल रखना अज़हद ज़रूरी है। उनसुरुल माली कहता है कि शेर अपने लिए नहीं दूसरों के लिए कहा जाता है, इसलिए उसे काबिल फ़हम होना चाहिए। ये कहकर वो अबलाग का नाजुक मसला छेड़ देता है, यानी फ़नकार अपनी बात दूसरों तक किस तरह पहुँचाए। आपने ऐसे भी अशार देखे होंगे जो भारी भरकम अल्फाज की वजह से गंजलक हो जाते हैं और अपनी अहमियत, अपने लफ्ज़ों की मानवियत का तासुर बाकी नहीं रख पाते हैं। इसलिए यहाँ पर उनसुरुल माली कहता है कि शायर अपने लिए नहीं दूसरों के लिए शेर कहता है, इसलिए उसे ऐसा होना चाहिए जो दूसरों को आसानी के साथ समझ में आ जाए। मज़ीद कहता है शायर को ऐसी बात ना कहनी चाहिए जो सुनने वाले के तजुर्बे में ना आई हो और वो उसके समझने से कासिर हो। शायर को बयान की पेचीदगी से भी एतराज़ करना चाहिए, यानी परहेज़ करना चाहिए। वो शायरी में हुस्न कारी की अहमियत पर भी ज़ोर देता है। इस्तिआराती ज़बान का इस्तेमाल उसके नज़दीक शायरी के लिए निहायत मुनासिब है, बशर्ते के इस्तिआरों तक अक्ल की रिसाई दुश्वार ना हो। मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल उसके नज़दीक नापसंदीदा है। शीरीनी ज़बान और लुत्फ़ बयान उसकी राय में बहरहाल ज़रूरी है। इल्म अरूज से वाक़फ़ियत को
وہ شاعر کے لیے لازمی قرار دیتا ہے، لیکن اس کا غلام بن کے رہ جانے کو وہ پسند نہیں کرتا ہے۔ قابوس نامہ کے کچھ عرصے بعد 4 مقالہ لکھا گیا۔ نظامی عروضی اس کا مصنف ہے۔ فارسی تنقید نگاروں میں نظامی سمرقندی کا نام سب سے اہم ہے۔ ان کی کتاب 4 مقالہ بہت مقبول ہوئی۔ نظامی شاعری کو ایک فن قرار دیتا ہے۔ نظامی کے نزدیک شاعری ایک ایسا فن ہے جس سے شاعر بڑے سے بڑا کام لے سکتا ہے۔ اس کے نزدیک تخیل کی بھی بڑی اہمیت ہے۔ شاعری کی قدر و قیمت کا اندازہ وہ اس بات سے لگاتا ہے کہ ان کے اشعار کتنے مقبول ہوئے اور کتنے اشعار زبان زد خاص و عام ہوئے۔ یہ بڑا ہی اچھوتا، نرالا اور منفرد پیرامیٹر ہے جو نظامی نے اختیار کیا تھا شاعر کی قدر و قیمت کا اندازہ لگانے کے لیے۔ وہ یہ دیکھتے، وہ یہ پرکھتے اور یہ جانچتے کہ کتنے شاعر لوگوں کو زبانی یاد ہو گئے اور کتنے اشعار مقبول ہو گئے ہیں۔ نظامی کا ماننا ہے کہ شاعر کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ علم عروض سے واقف ہو۔ علوم شعر میں سب سے زیادہ اہمیت بحر اور وزن سے خارج شعر کو نہیں مانتے۔ شاعری کے تمام فنی لوازمات کو وہ ضروری قرار دیتے ہیں، کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ کوئی بھی فنکار ان کی تخلیق میں وہ تمام خصوصیات شامل کر دے جو اس کے فن کے لیے ضروری ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نظامی نے اپنے تنقیدی کتاب 4 مقالہ میں ان تمام باتوں کی وضاحت کی ہے۔ نظامی نے اچھے شعر کی خصوصیات کے سلسلے میں جو کچھ بھی کہا ہے وہ اس کتاب میں موجود ہے۔ ان کے خیالات سے شاعر اور شاعری کے بارے میں کچھ نئی اور اچھوتی باتیں ضرور سامنے آتی ہے۔ نظامی شاعری کو ایسی صنعت بتاتا ہے جو اعلیٰ کو ادنیٰ اور ادنیٰ کو اعلیٰ کر دکھانے کی قدرت رکھتی ہے۔ نظامی کے نزدیک اعلیٰ درجے کی شاعری میں اختصار و جامعیت کی صفت پائی جانی چاہیے، یعنی مختصر بھی ہو اور جامع بھی ہو۔ عربی نقادوں کی طرح اساتذہ کے کلام کے مطالعے پر نظامی زور دیتا ہے۔ نظامی کے خیال میں شاعر کے لیے ضروری ہے کہ 20,000 اشعار اس کی نظر سے گزر چکے ہو۔ دیکھیے کتنی کٹھن شرط یہاں پر نظامی نے ایک شاعر کے لیے لگا دی ہے۔ 4 مقالہ کے 20 برس بعد شاعری سے متعلق ایک کتاب حدائق السحر فی دقائق الشعر لکھی گئی۔ اس کا مصنف فارسی شاعر رشید الدین وطوات ہے۔ یہ شاعری میں صناعی کے استعمال کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ یہ کتاب اسی موضوع پر لکھی گئی ہے۔ شمس کیس رازی بھی فارسی کا ایک اہم نقاد گزرا ہے۔ اس کا زمانہ اب سے 800 برس پہلے کا ہے۔ اس کی کتاب کا نام الموجم فی معایر اشعار العجم ہے۔ وہ کہتا ہے کہ شعر کو اتنا سہل، اتنا آسان ہونا چاہیے کہ جب پڑھا یا سنا جائے تو آسانی سے سمجھ میں آ جائے۔ شاعر کو مناسب وزن اور سہل قافیوں کا انتخاب کرنا چاہیے۔ شعر میں استعمال کیے جانے والے لفظ ایسے ہوں جو کانوں کو خوشگوار لگے۔ تشبیہ و استعارہ کے استعمال کی وہ سفارش کرتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ذہن کو مفہوم تک پہنچنے میں دشواری نہ ہو۔ وہ شاعروں کو قدمہ کے نقش پر چلنے کا مشورہ دیتا ہے اور روایت سے انحراف کو صرف اس صورت میں پسند کرتا ہے کہ اس سے شاعری میں کوئی خوشگوار اضافہ ہوتا ہو۔ یہ تھا فارسی تنقید کے ارتقاء کا مختصر سا جائزہ۔ یہ بالکل واضح ہے کہ فارسی تنقید عربی تنقید کی خوشچی ہے۔ بعض معاملات میں تو یہ عربی تنقید کی کاربن کاپی معلوم ہوتی ہے۔ فارسی تنقید بھی ہر دور میں کسی نہ کسی حد تک اخلاقی تعلیم پر زور دیتی رہی ہے۔ مواد کی اہمیت کا ہر زمانے میں
اعتراف کیا جاتا رہا ہے اور سنجیدہ موضوعات کو ہمیشہ پسندیدگی کی نظر سے دیکھا گیا ہے، لیکن زیادہ توجہ ان امور پر رہی ہے کہ عبارت سہل و آسان سمجھ میں آ جانے والی ہو، الفاظ شیریں ہو، قافیے درست ہو، فصاحت و بلاغت کا خاص خیال رکھا گیا ہو، تشبیہات و استعارات ضرور ہو مگر ایسے کہ جن کے سمجھنے میں دشواری نہ ہو، کلام تاکید اور پیچیدگی سے پاک ہو، شاعر عروض کا غلام نہ ہو لیکن اس سے پوری واقفیت رکھتا ہو۔ خلاصہ یہ کہ یہاں بھی تنقید کی بنیاد 5 چیزوں پر قائم ہے: معنی، بیان، بدیع، عروض اور علم قافیہ۔ اس طرح یہ ثابت ہوا کہ فارسی تنقید میں ان چیزوں کا پایا جانا از حد ضروری ہے۔ تو لیکچر آپ کو کیسا لگا؟ کیا باتیں آپ کو مفید محسوس ہوئی اور کیا چیزیں اس میں نہیں ہونی چاہیے؟ برائے التماس آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں تاکہ ہمارے آنے والے اگلے لیکچر میں ہم ان تمام چیزوں کو درست کر سکیں۔ ملتے ہیں تنقید پر مبنی 8ویں لیکچر میں۔ خدا حافظ۔